اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام دوستوں کو چینل کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں۔ بات کرنے والے ہیں محبت کے بہت ہی پاورفل افیکٹو وظیفہ کے متعلق، جو ہر قسم کے جائز رشتے کے لیے آپ کر سکتے ہیں۔ یقین کامل کے ساتھ آپ یہ وظیفہ کریں، جو طریقہ کار بتایا جائے اس طریقہ کار سے انشاءاللہ تعالی آپ کو 100% کامیابی حاصل ہوگی۔ جو لوگ چینل کے نئے ویورز ہیں، گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبائیں، تاکہ آئندہ آنے والی تمام ویڈیوز بآسانی آپ کو مل سکیں۔ وظیفہ کو اس دعا کے ساتھ شروع کرتے ہیں کہ جو لوگ یہ وظیفہ کر رہے ہیں، اللہ رب العالمین تمام لوگوں کو کامیابی عطا فرمائے۔ جو لوگ چینل کے سبسکرائبرز ہیں، ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، اللہ رب العالمین تمام لوگوں کے دل کی جائز حاجات پوری فرمائے، تمام لوگوں کو دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں نصیب فرمائے۔ ہر قسم کے جائز رشتے کے لیے یہ وظیفہ 100% افیکٹو ہے، آزمودہ ہے۔ اگر آپ کسی انسان کے دل میں اپنی محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں، اس کے دل میں اپنی توجہ پیدا کرنا چاہتے ہیں، کوئی ایسا انسان ہے جو آپ کو زیادہ امپورٹنس نہیں دیتا، ویلیو نہیں دیتا، تو بے فکر رہیں، یقین کامل کے ساتھ یہ وظیفہ کریں، اللہ رب العالمین کی مدد شامل حال ہوگی۔ سنگ دل انسان آپ کے بارے میں سوچنے لگ جائے گا، اس کے دل میں آپ کی توجہ پیدا ہو جائے گی، یا کسی کے ساتھ آپ ریلیشن میں تھے، غلط فہمی کی بنیاد پر ریلیشن بریک ہوا ہے، اس ریلیشن کو بحال کرنے کے لیے بھی آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ گھر میں میاں بیوی کے درمیان اگر لڑائی جھگڑے چلتے رہتے ہیں، تو اس کے لیے بھی آپ یہ وظیفہ عمل کر سکتے ہیں۔ فیملی ریلیشنز خراب ہیں، بھائی کے ساتھ لڑائی ہو گئی ہے، انشاءاللہ تعالی یقین کامل کے ساتھ کریں، ہر قسم کے لڑائی جھگڑے ختم ہو جائیں گے، ریلیشن اچھا ہو جائے گا۔ آپ نے کرنا کیا ہے، 5 دن تک روزانہ فجر اور ظہر کی نماز کے بعد آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے، 41 بار 41 ٹائم سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، پوری سورہ مبارکہ پڑھیں 41 بار 41 ٹائم۔ اس کے بعد 111 بار یا جوادو یا جوادو یا جوادو کا ورد کریں۔ اس کے بعد پھر 41 بار 41 ٹائم سورہ اخلاص پڑھیں۔ اس کے بعد پھر 111 بار یا جوادو یا جوادو یا جوادو کا ورد کریں۔ اس کے بعد پھر 41 بار 41 ٹائم سورہ اخلاص پڑھیں۔ اس کے بعد پھر 111 بار یا جوادو یا جوادو یا جوادو کا ورد کریں۔ اول آخر میں 1-1 بار درود پاک پڑھ لیں، اور اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ جس انسان کے دل میں آپ اپنی توجہ پیدا کرنا چاہتے ہیں، اس کا نام لیں اور یہ کلمات بولیں کہ اللہ پاک فلاں انسان جو ہے، اس کے دل میں میری جائز توجہ، جائز محبت پیدا ہو جائے۔ 5 دن تک فجر اور ظہر کی نماز کے بعد آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے اور دعا کرنی ہے۔ میاں بیوی کا ریلیشن خراب ہے، تو پانی پر دم کر کے دونوں پی لیں، انشاءاللہ تعالی ہر قسم کے لڑائی جھگڑے گھر سے ختم ہو جائیں گے۔ جس انسان کے لیے بھی آپ کریں گے، وہ انسان فوری طور پر آپ کی طرف توجہ کرے گا، اس کے دل میں آپ کی محبت پیدا ہو جائے گی۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو وزٹ کریں۔ السلام علیکم۔